خو سلام شمع بزم عیدا یت پیلا کو سلام شہر یار ارم تاج دار حرم نو بہار شفا ات پیلا کو سلام کتنے مہے کے ہوئے ہے مدینے کے پھول کربلا تیری قسمت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم امام مرتضیٰ ونو کا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بیج سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہر رضا مصطفیٰ جانے لاکھوں سلام شمع بزم عیدایت پہ لاکھوں سلام السلام علیکم رسول اللہ السلام علیکم حبیب اللہ السلام علیکم نبی اللہ السلام علیکم یا قاسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ نبی الامی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم صلی اللہ علیہ نبی الامی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم غوث اعظم بمنی بی سر اسامہ مددی قبلہ دی مدد کعبہ ایمام مددی انتظار کرم دستمنی عینی را اے خدا جدو خدا بینو خدا دا مددی یا اللہ تبارک و تعالی جل شانہ و جل جلالہ اپنی رحیمی کریم سے اس مقدس مکرم معظم بابرکت بافیض عطر بیز محفل نور سیدنا سرکار غوث ثقلین قطب الدارین رضی اللہ تعالی عنہ وارضانہ کے نام نامی اس میں گرامی سے منسوب ہے مولا تبارک و تعالی اس مقدس طیب طاہر پاکیزہ محفل میں ہم سبھی کی شرکت و حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما سبھی کی حاضری کو مقبول فرما سبھی کی حاضری کو منظور فرما دور دور سے مسافت طے کر کے جتنے بھی لوگ جشن غوث ثقلین قطب الدارین میں حاضری کی سعادت حاصل کر رہے ہیں سبھی کی دلی دنیاوی مقاصد جائز تمناؤں آرزوؤں مرادوں کو پورا فرما یا اللہ تبارک و تعالی سبھی کو سچا نمازی بنا دے قرآن عظیم کی تلاوت کا عادی بنا دے حج بیت اللہ کا عاجی بنا دے برائیوں سے محفوظ فرما رب قدیر اچھی اچھی عادتیں عطا فرما یا اللہ تبارک و تعالی سبھی کو نیک بنا دے سبھی کو ایک بنا دے یا اللہ سبھی کے دلوں سے نفرت بغض کینے کو دور فرما دے یا اللہ اپنی رحیمی کریمی سے پوری دنیا میں مذہب اہل سنت مسلک اعلی حضرت کا بول بالا فرما دے یا اللہ تبارک و تعالی اپنی رحیمی کریمی سے محترم علی جناب محمد اکرام صاحب قبلہ اور خصوصیت کے ساتھ میں میرے اللہ محترم خالد بھائی اسماعیلی اور جملہ اس گھر کے چھوٹے بڑے افراد کو فقید قادری مبارکباد پیش کرتا ہے اس نئے گھر کا بننا بننے کے بعد جشن غوث الورا کا ہونا رب تبارک و تعالی سب قبول فرما لے جشن غوث الورا کے صدقے طفیل مولا تبارک و تعالی رہنا مبارک فرما دے ہر مصیبت بلا یاد سحر و جادو سے محفوظ فرما دے صبح و شام ساون بھادوں کی شکل میں رحمت و انوار و تجلیات کی بارش عطا فرما دے یا اللہ سبھی کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلا یا اللہ تبارک و تعالی سبھی کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ سبھی کو نیکوں میں شامل فرما یا اللہ سبھی کو نیک عمل کی توفیق عطا فرما ان میں سے جو بیمار ہیں ان کے گھروں میں جو بیمار ہیں سبھی کو شفاء کامل عاجل عطا فرما دے سبھی کو صحت و تندرستی و تمنائی عطا فرما دے شہر بنارس میں دین و سنیت کا بول بالا فرما شہر بنارس کے حالات کو سازگار فرما سبھی کے کاروبار میں برکت عطا فرما پوری دنیا میں امن و امان عطا فرما
COVID-19 کا پوری دنیا سے نیست و نابود فرما. یا اللہ تبارک و تعالی سرکار سلطان الملک عطا رسول ہم سب کے سردار غریب نواز کے ملک میں امن شانتی چین. یا اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت کاملہ کی صدقہ طفیل اس پاکیزہ منور محفل میں جتنے بھی علماء حفاظ و قرآ مدحان رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم شرکت کی سعادت فرما رہے ہیں, سبھی کی عمر میں صحت و تندرستی میں علم و عمل میں کمال اور جمال میں خوب خوب برکتیں عطا فرما, آستانِ فلک میں آرام فرما, جملہ مشائخ مسولی شریف رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کے فیوز و برکات و اذکار سے سبھی کو خوب خوب تر مالا مال فرما. یا اللہ تبارک و تعالی اپنی رحیمی کریمی سے اس پاکیزہ منور محفل سے جب ہم لوگ اپنی اپنی منزل کی جانب روانہ ہوں تو ہم سبھی کا شمار بخشے ہوئے لوگوں میں کر دیا جائے. مولا تبارک و تعالی دنیا بھر میں جہاں جہاں بھی لوگ دعا میں شریک ہیں سبھی کی عمر میں صحت و تندرستی میں کاروبار و رزق میں مولا تبارک و تعالی خوب خوب برکتیں عطا فرما, سبھی کی دلی دنیاوی مقاصد جائز تمناؤں آرزوؤں مرادوں کو پورا فرما دے. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان الحبیب الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل عليه وسلم وازد حسن قلبي في الدنيا والاخره. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اور جو حضرات ویڈیوگرافی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ سرکار تاج الشریعہ کا فتویٰ, اس لیے خدا را آپ باز آ جائیں اور اس جلسے کی آڈیو ریکارڈنگ ہمارے جناب کرامت بھائی جن کا یہاں پر ساؤنڈ سسٹم ہے وہ کر رہے ہیں. جو لوگ ریکارڈنگ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں یا اس کی آڈیو ریکارڈنگ کے لیے یوٹیوب پر کرامت ریکارڈنگ سینٹر سرچ کر کے بھی ریکارڈنگ حاصل کر سکتے ہیں. بھائی محبت کے ساتھ